قاسم علیہ السلام کی حدیث بھی بہت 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 زیادہ پیاری ہے کہ لا یشغلک رزق مضموم عن عمل مفروض, ایسا نہ ہو کہ تم اتنے بزی رہو کمانے میں جمع کرنے میں, اس رزق کو جمع کرنے میں جس رزق کی ضمانت اللہ نے دی ہے, اور تم جو فرائض ہیں جو ڈیوٹیز ہیں جو بانٹنا ہے جو چیریٹی کرنا ہے اس سے دور ہوتے چلے جاؤ, تو یہ انسان کے لیے بہت ہی بڑی بدبختی ہوگی.